حادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو نیکی کی راہ دکھائے گا تو اس کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا نیکی کرنے والے کو صحیح مسلم جلد نمبر 3 کتاب الامارہ باب نمبر 791 حدیث نمبر 4665